بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله وصحبه الكرام أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله وبه نستعين، وهو حسبي ونعم الوكيل. کا درس عظیم و جلیل اس کا درس ہے جسے امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے باب حب الرسول من الایمان کے تحت کیا، یعنی اس حدیث پر انہوں نے یہ باب باندھا، باب حب الرسول من الایمان، یعنی یہ باب اس بات کے بیان میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ایمان میں سے ہے اور ایمان کے قبیل سے ہے. یہاں زور سے کیوں کرا رہے ہو؟ آپ خبر ہے محل رفع میں، آپ خبر واقع ہے اور مبتدا محذوف ہے، یعنی ھذا باب حب الرحمن، اور باب میں باب میں تین وجوہ جائز ہیں. ایک تو یہی کہ باب مرفوع پڑھا جائے اضافت کے ساتھ، اور یہ خبر ہے اس کی متا محذوف ہے. اب جملہ ہو گیا ھذا حب ال ھذا باب حب الرسول من الایمان، یہ باب اس بات کے بیان میں ہے کہ حضور صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت ایمان میں سے ہے. تو حب الرسول من الایمان مبتدا اور خبر سے مل کر کے یہ جملہ حل جر میں بتاویل مفرد مدافعہ ہے باب کا، اور یوں بھی پڑھ سکتے ہیں باب حب الرسول ایمان، یعنی باپ کو تنوین سے پڑھا جائے، اور اس صورت میں بھی باپ خبر ہے مدہ محضوب ہے لہذا. اور ایک وجہ یہ ہے کہ باپ کو مبنی علی السکون پڑھا جائے، یعنی باپ پڑھا جائے، جیسے کہ اسماء اعداد واحد اثنین ثلاثہ سکون کے ساتھ مبنی علی سکون ہوتے ہیں، اس طور پر باب مبنی علی سکون. یہاں پر حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے پہلے کی بنسبت طرز بدل دیا، پہلے کہا من الایمان کہ ایمان سے یہ شعبہ ہے اور یہ باتیں ایمان میں ہیں، اور یہاں پر یوں فرمایا کہ حب الرسول من الایمان، یعنی پہلے وہاں
خبر کو مقدم کیا تھا اور متا مؤخر لائے تھے, اور یہاں مبتدا کو حسب قاعدہ کہ مبتدا کے لیے صدر کلام ہے, اور اس کا حق یہ ہے کہ مبتدا کو ابتدائے کلام میں ابتدائے جملہ میں رکھا جائے, اس قاعدے کے موافق یہاں پر مبتدا جو حب الرسول ہے اس کو اس قاعدے کے تحت لائے اور اس کو مقدم کیا. کیا وجہ ہے؟ وجہ تفنن عبارت ہے کہ مختلف اسالیب سے کلام کو ذکر کرنا اور محض تفنن نہیں ہے, بلکہ یہ بھی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا ذکر مستحق تقدیم ہے. اگر یوں کہتے ہیں من الایمان حب الرسول, تو لفظ رسول آخر میں واقع ہوتا تو ادباً کے رسول کا ذکر پہلے ہو, لہذا یوں کہا حب الرسول من الایمان. دوسری بات یہ ہے کہ استلذاذ کہ رسول کا ذکر جو ہے وہ موجب لذت ہے. کیسے؟ دوسری بات یہ ہے کہ رسول کا ذکر چونکہ موجب لذت ہے تو طلب لذت کے لیے استلذاذ کے لیے ان کے ذکر کو مقدم کیا. اور سب سے اہم و اعظم اور احسن و اہلا نقطہ, سب سے اچھا, سب سے اتر اور ایمان افزا نقطہ یہ ہے کہ حب الرسول عین الایمان, رسول کی محبت عین ایمان ہے. ولولاہ ما عرف الایمان, اگر وہ نہ ہوتے ایمان نہ ہوتا. جس کو اعلی حضرت نے یوں ادا کیا کہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ, اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. اب یہاں پر حب الرسول میں جو اضافت ہے کس کی محبت مراد ہے اور رسول سے کون مراد ہے؟ حدیث سے خط نظر, یہاں اس لفظ میں تین احتمالات ہیں اور تینوں ہو سکتے ہیں. اس لفظ کے پیش نظر ایک یہ کہ الف لام جنس کے لیے ہے, یعنی جنس رسول کی محبت ایمان کا تقاضا ہے اور وہ ایمان سے ہے. اور دوسرا استغراق کے لیے کہ تمام رسولوں کی محبت
یہ ایمان کا تقاضا ہے. اور تیسرا ہے الف لام عہد کے لیے, رسول معین کی معہود و معلوم کی, کہ جب رسول مطلق بولتے ہیں تو وہی مراد ہوتا ہے. وہ کون ہے؟ تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم, جس کو قرآن نے یا ایوہ الرسول کہہ کر کے مطلق بول مطلق ارشاد فرمایا, یا ایوہ النبی کہہ کر کے مطلق نبی ارشاد فرمایا, کہ جب مطلق بولا جائے گا تو وہی مراد ہوں گے. یہاں پر حدیث کے پیش نظر یہی احتمال متعین ہے, اور باقی احتمالات جو ہے وہ حدیث کے پیش نظر نہیں ہو سکتے. اگرچہ یہ بات صحیح ہے کہ تمام رسولوں کی محبت جو ہے وہ مقتضائے ایمان ہے, یہاں مراد یہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت جو ہے وہ مقتضائے ایمان ہے, اور ایسی کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں, وہ حدیث جو بخاری نے اس بات کے تحت مندرج کی وہ یہ ہے, وَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ أَحَبَّ إِلَيْهِ مِنْ وَالِدِهِ وَوَلَدِهِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. یہ حدیث یہیں تک ہے, میں نے دوسری حدیث کا بھی ٹکڑا پڑھ دیا. حضور نے فرمایا فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده, اس کی قسم, اس رب کی قسم, اس خدا کی قسم جس کے دست قدرت میں میری جان ہے, تم میں سے کوئی مسلمان نہ ہوگا جب تک کہ میں اس کو اس کے باپ سے, اور باپ سے مراد اس کے تمام اصول, اس کا باپ, باپ کا باپ اس کے اوپر یعنی تمام اصول, اور اس کی اولاد سے, اور اولاد سے مراد اس کی تمام فروع, یعنی اس کا بیٹا, بیٹی, بیٹے کا بیٹا, نیچے تک جہاں تک پہنچے, ان سب سے جب تک میں اس کو زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں وہ مسلمان نہ ہوگا, مومن نہ ہوگا. چلیے اب اس یہاں پر بیان مانی ہے نا, یہاں پر حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے اس مضمون کو قسم کے ساتھ ذکر کیا ہے, اور بعض مرتبہ قسم کھائی جاتی ہے اگرچہ کوئی قسم دلانے والا نہ ہو. عام معاملات میں اور عام مقدمات میں یہ ہوتا ہے کہ جب قسم کھانے کی ضرورت ہو اور کوئی قسم کا مطالبہ کرے تو قسم کھائے, اور یوں ہی ایسے معاملات میں بے ضرورت کوئی قسم کا مطالبہ نہیں کر رہا اور وہ قسم کھا رہا ہے وہ معیوب ہے. اور حدیث میں ایسا آیا بھی ہے کہ کچھ لوگ جو ہے وہ اپنے دعووں کو بھاری بھرکم کرنے کے لیے قسم کھائیں گے, ان سے قسم نہیں لی جائے گی, قسم کا مطالبہ نہیں کیا جائے گا, لیکن وہ اپنے دعوے کاذبہ کو بھاری بھرکم کرنے کے لیے, بہت بوجھل کرنے کے لیے جو ہے وہ قسم کھائیں گے, کھا لیں گے قسم, جبکہ ان سے کوئی قسم کا مطالبہ نہیں کرے گا. یہاں پر جو ہے
حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی وسلم نے اپنے سنیے مبارک سے اپنے طرز مبارک سے یہ ظاہر کیا کہ یہ قسم کھانا جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا جو ہے وہ حاشا وکلا اس قبیل سے تو نہیں ہو سکتا اور نہ ہے تعلیم امت کے لیے جو ہے یہاں پر سرکار نے ارشاد فرمایا اپنے طرز سے یہ بتایا کہ اگر کوئی امر جو ہے امر مبہم ہو اور تاکید کا متقاضی ہو تو میری طرح جو ہے میرا غلام میرا امتی بھی جو ہے اس کی تاکید کے لیے قسم کھا سکتا ہے. تو یہاں پر جو ہے حضور سرکار نے اس امر عظیم کی تاکید اور اس کی اہمیت بتانے کے لیے حضور نے جو ہے یہاں پر قسم اللہ تبارک و تعالیٰ کی قسم یاد فرمائی. چلیے یہ مستفاد ہوا کہ کسی کام پر جو کہ لائق اہتمام ہے امر مبہم نہیں امر مہم ہونا چاہیے اس پر قسم کھانا جائز ہے اگرچہ کوئی قسم کھلانے والا نہ ہو اور کوئی قسم کا مطالبہ نہ کرے کہ یہ جو ہے وہ اس قبیل سے نہیں ہے جس کی مذمت جو ہے احادیث میں آئی. اگر امر جو ہے وہ واقعی ہے اور اہتمام کا طالب ہے تو آدمی تاکید کے لیے اور اس کی اہمیت بتانے کے لیے جو ہے قسم کھا سکتا ہے. چلیے اب یہاں پر حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے اس حدیث میں لفظ ید استعمال فرمایا فوالذی نفسی بیدہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ. تم میں سے کوئی مسلمان نہیں ہوگا جب تک کہ میں اس کو اس کے باپ سے اور اس کے اولاد سے زیادہ پیارا نہ ہوں. تو یہاں پر حضور نے لفظ ید یعنی اللہ کے لیے دست ہاتھ کا اطلاق فرمایا اور اللہ تبارک و تعالی یہ امر مقرر ہے کہ وہ جسم سے اور جسمانیات سے جو چیزیں کہ جسم سے متعلق ہیں اور جسم کو جو چیزیں عارض ہیں ان کے عوارض سے بھی پاک ہے اور وہ جسم کے اجزاء سے بھی پاک ہے اس لیے کہ وہ واحد حقیقی ہے اور واحد حقیقی اس کے علاوہ کوئی جو ہے اس کے سوا جو ہے کوئی واحد نہیں ہے. اس لیے کہ جو ہے وہ مرکب ہے ذو اجزاء ہے اجزاء سے جو ہے جسم کی ترکیب جو ہے وہ ہوئی ہے. ہم اہل سنت والجماعت کے نزدیک جو ہے جسم جو ہے وہ جواہر فردہ سے مرکب ہے. تو اللہ تبارک و تعالی جو ہے وہ جسم نہیں ہے اور باقی جو کچھ ہے ما سوى اللہ وہ جو ہے ذو اجزاء ہے اور وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی جو ہے اس معنی کر جو ہے حقیقی واحد جو ہے وہ اللہ ہی ہے کہ وہ جس سے پاک ہے جس سے پاک ہے اور ترکیب سے پاک ہے اور جتنی جو خلق اس کی ہے وہ جو ہے وہ جز کی اور ترکیب کی محتاج ہے. اگر ترکیب نہ ہو اور جز اجزاء نہ ہو تو خلق کا جو ہے وجود کسی مخلوق کا وجود جو ہے ہو ہی نہیں سکتا. تو وہ واحد حقیقی ہے جب وہ واحد حقیقی ہے اور اس کے اجزاء نہیں ہیں جسم نہیں ہے تو اس کے ہاتھ کہاں ہوگا. وہ ہاتھ سے پاک ہے پیر سے پاک ہے عین سے پاک ہے آنکھ سے پاک ہے اور اجزاء جسم سے پاک ہے اور جسم کے اعضاء سے پاک ہے. تو یہ جو الفاظ قرآن کریم میں یا حدیث شریف میں جو ہے جو الفاظ آئے ایسے جن کا ظاہر اللہ کے حق میں نہیں بن سکتا یہ الفاظ متشابہات کہلاتے ہیں اور متشابہات میں یہ اہل سنت والجماعت کے
دو گروہ ہیں. ایک گروہ یہ کہتا ہے کہ جو کلمہ قرآن میں یا حدیث میں وارد ہوا ہم اس کو جو ہے اس کا اجرا کرتے ہیں اور اس کی تفسیر ہم نہیں کرتے, اس کی تفسیر نہیں کرتے, اس کا معنی ہم نہیں بتاتے. اور یہ بھی ہے اس کے ساتھ ساتھ کہ جو اس کا ظاہری معنی ہے ہم اللہ کو اس سے منزہ جانتے ہیں, یعنی ید کا جو ظاہری معنی ہے اللہ تبارک و تعالی اس معنی سے منزہ ہے, جیسا ید اور جیسا ہاتھ جو ہے وہ مخلوق کے لیے ہے ایسا ید اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ثابت نہیں ہے, ہم اس سے اس کو منزہ جانتے ہیں. اب اس کی کیا مراد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس ید سے؟ تو کہتے ہیں کہ اس کی مراد حقیقی جو ہے وہ ہم کو نہیں معلوم, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مراد کو جو ہے جانے, الگ تعین ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس سے یہ مراد ہے یا یہ مراد ہے. تعین جو ہے اس کی ہم جو ہے اس لیے کہ اللہ کی مراد پر جو ہے ہمیں کوئی علم نہیں ہے اور اس کی مراد جاننے کی طرف جو ہے ہمیں کوئی راستہ نہیں ہے, لہذا ظاہر سے ہم اس کو منزہ مانتے ہیں اور اس کی مراد ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو سپرد کرتے ہیں. یہ مذہب اسلم ہے اور یہ سلف کا مذہب ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مطلقاً تعویل جو ہے وہ ناجائز ہے یا حرام ہے, جیسے کہ وہابیہ اور ابن تیمیہ وغیرہ جو ہے اور اس کے روش پر چلنے والے جو ہے گمان کرتے ہیں. جب ہم نے یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالی اس لفظ کے ظاہر سے منزہ ہے اور اس کی مراد حقیقی ہم کو نہیں معلوم, تو یہ تعبیر تو ہو گئی. یہ ضرور ہے کہ ہم نے اس تعبیر کو جو ہے دل میں رکھا اور اللہ تبارک و تعالی کی کیا مراد ہے ہم نے جو ہے وہ اس کو اس مراد کو اللہ کے سپرد کر دیا اور ہم نے اس کے ظاہر کے معنی سے جو ہے اللہ تبارک کو منزہ جانا, یہ تعبیر ہے. اور سلف کے اندر جو ہے تعبیر کا طریقہ جو ہے وہ بھی موجود تھا, جہاں ضرورت ہوئی انہوں نے جو ہے تعبیر فرمائی اگرچہ قلیل. اور متاخرین نے جب یہ دیکھا کہ لوگوں کے اعتقاد ضعیف ہوئے اور ان کا ایمان کمزور ہوا اور بدعتی اور گمراہ لوگ جو ہے وہ ظاہر ہوئے, تو انہوں نے لوگوں کے ایمان کی حفاظت کے لیے ان کے اعتقاد کی حفاظت کے لیے کہ لوگ جو ہے محکمات پر جو قرآن کریم کی آیات محکمات ہیں جن کے معنی واضح ہیں اور جو عقیدہ اہل سنت والجماعت اہل ایمان والوں کا جو عقیدہ ہے اس عقیدہ تنزیہ پر وہ لوگ قائم رہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جو ہے کوئی ایسی بات ثابت نہ کریں جس سے وہ منزہ ہے, لہذا انہوں نے بدمذہبوں کے رد کے لیے اور عوام میں نہیں آپ کو نہیں کہاں بھی بدمذہبوں کے رد کے لیے اور عوام میں اہل سنت والجماعت کے عقیدے کی حفاظت کے لیے انہوں نے جو ہے ان میں طریقہ تعبیر جو ہے وہ رائج ہوا. اور یہ طریقہ تعبیر جو ہے یہ احکم ہے کہ اس میں حفظ عقیدہ جو ہے وہ جو ہے عوام میں اہل سنت والجماعت کے عقیدے کی حفاظت جو ہے اس میں زیادہ ہے, دونوں طریقے جو ہیں وہ اہل سنت والجماعت کے ہیں. لہذا اب ید سے سلف کے طور پر کیا مراد ہے؟ ید کا ظاہری معنی اللہ اس سے منزہ ہے اور اس کی مراد کیا ہے یہ ہم کو نہیں معلوم, ہم اس کی مراد اللہ تبارک کو سونپتے ہیں. اور متاخرین کے نزدیک یہ مطلب ہے کہ ید جو ہے بول کر کے قدرت مراد لی گئی ہے, یعنی جیسے کہ آدمی کا ہاتھ جو ہے اس کے ذریعے سے اس کے کام جو ہے وہ ہوتے ہیں, تو یہ ہاتھ جو ہے اس کی قدرت کا مظہر ہے. اسی طریقے سے یہاں پر جو ہے ید بول کر کے اللہ تبارک تعالیٰ کی قدرت مراد ہے کہ اس کی قسم کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, قدرت مراد ہے یہاں پر. اور یہاں پر جو ہے اسی لیے جو ہے اختلاف مشہور ہے
قرآن کریم کی آیت میں کہ قرآن کریم میں ارشاد ہوا هو الذي انزل على عبده الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب واخر متشابهات فاما الذين في قلوبهم زيغ ويتبعون ما تشابه من ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله يسقون في العلم وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. يعني وہ اللہ ہے جس نے اپنے خاص بندے محمد پر صلی اللہ تبارک وسلم پر کتاب اتاری جس میں سے کچھ آیتیں محکم ہیں واضح معنی رکھتی ہیں, اور یہ آیات محکمات یہ کتاب کی اصل ہیں. یعنی دوسری آیتیں جو متشابہ ہیں ان کو انہی محکمات کی طرف پھیرا جائے گا. اخر متشابہات اور دوسری آیتیں جو ہیں کچھ متشابہ ہیں جن کے معنی میں ابہام ہے, تو جن کے دلوں میں کجی ہے تو وہ اس کے پیچھے پڑتے ہیں جو متشابہ ہے فتنے کے لیے اور فتنہ طلب کرنے کے لیے اور اس کی تعویل کی طلب کے لیے, اور اس کی تعویل حقیقتاً نہیں جانتا مگر اللہ. والراسخون فی العلم, اور پکے علم والے یہ کہتے ہیں کہ سب ہمارے رب کی طرف سے ہے اور ہم اس پر ایمان لائے, سب محکم اور متشابہ ہمارے رب کی طرف سے ہے اور نصیحت نہیں پکڑتے مگر عقل والے. یہاں پر قرآن کریم میں بھی جو ہے صاف اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ تعبیر کون سی بنا ہے جس میں کہ افساد فی الدین, دین میں فساد ڈالنا جو ہے مقصود ہو, ایسی تعویل جو شرعاً ناجائز ہے اور اس نیت پر ہو وہ منع ہے, اور وہ تعویل جس میں کہ عقیدہ اہل سنت والجماعت کی حفاظت مقصود ہو اور دین میں فتنہ ڈالنا نہ ہو وہ تعویل منع نہیں ہے. چنانچہ اب یہاں پر اسی لیے جو ہے اس مذہب کے اختلاف کے پیش نظر یہاں پر یہ اس کی قراءت میں اختلاف ہوا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کا مذہب تفویض ہے کہ اس کی مراد اللہ جانے, ہمیں اس کی مراد جو ہے معلوم نہیں, قطعی مراد کیا ہے وہ اللہ جانے, ہم اس کو ثبوت کرتے ہیں اور ظاہر سے ہم اس کو منزہ مانتے ہیں, یعنی صرف وہ ایسے پڑھتے ہیں وما یعلم تأویلہ الا اللہ. اب یہاں پر وقف والراسخون فی العلم یقولون, اب الراسخون فی العلم مبتدا یقولون اس کی خبر کہ پکے عقیدے والے پکے علم والے یہ کہتے ہیں کہ ہم سب پر ایمان لائے اور سب ہمارے سب کی طرف سے, اور جو یہ کہتے ہیں کہ اس کی تعویل کی جائے گی اور اس کی تعویل جو ہے وہ شرع سے جو ہے اور اللہ کے بتائے سے رسول کے بتائے سے جو ہے اس کی تعویل جو ہے وہ ہم کو بھی معلوم ہے, اللہ نے جو ہے ہم کو بھی اس کی تعبیر کا علم کر دیا ہے, تو وہ اب یوں پڑھتے ہیں وما يعلم تعبیره الا اللہ والراسخون فی العلم, اس کی تعبیر اللہ ہی جانتا ہے اور پکے علم والے اس کی تعبیر جانتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہما سے مروی ہے کہ فرماتے تھے انا ممن يعلم تعبیره, میں ان لوگوں میں سے ہوں جو اس کی تعبیر کو جو ہے جانتے ہیں. اور اس کی معیت جو ہے وہ حدیث ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہما کے لیے دعا کی اور یہ فرمایا اللہم فقہ فی الدین, اے اللہ اس کو دین کا فقیہ بنا, وعلمہ التعبیر اور اس کو قرآن کی تعبیر کا علم عطا فرما. اور بھی دوسرے لوگوں سے جو ہے اس بات اس قسم کا مضمون جو ہے وہ مروی ہے. اب جس طرح سے متشابہات اللہ کے کلام میں ہوتے ہیں
ویسا ہی رسول کے کلام بھی متشابہات ہوتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے حدیث جو ہے میں جو ہے یہ از قبیل متشابہات ہے. اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے کلام میں جس طرح سے متشابہات ہوتے ہیں ویسے ہی اولیاء کرام اور ائمہ دین کے کلام میں بھی جو ہے کچھ جو ہے متشابہات ہوتے ہیں جن کی تعبیر جو ہے اور وہ اپنے ظاہری معنی پر نہیں بنتے تو ان کی تعبیر جو ہے وہ واجب ہوتی ہے. اس کو جو ہے وہی لوگ جانتے ہیں جو علماء عاملین اور ائمہ دین اور اولیاء کاملین کی جوتیاں سیدھی کرتے ہیں اور ان کے اسرار اور رموز سے اور ان کی کتابوں کے اصطلاحات سے واقف ہیں. چلیے ہو گئی بات آگے. یہاں پر یہ کہہ رہے ہیں کہ لا یؤمن احدکم, مراد اس سے جو ہے یہ ہے کہ اصل ایمان کی نفی نہیں ہے بلکہ کمال ایمان کی نفی ہے. یعنی لا یؤمن احدکم ایمانا کاملا, تم میں سے کوئی کامل مومن نہیں ہوگا یہاں تک کہ وہ اس درجہ محبت پر جو ہے وہ فائز نہ ہو کہ مجھ کو اپنی اولاد سے اور اپنے باپ سے جو ہے وہ پیارا جانے. اور میں کہتا ہوں کہ اصل محبت جو ہے یہ ایمان سے ہے اور یہ عین ایمان ہے. اور اتنا عقیدہ رکھنا کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم میرے لیے سب سے افضل, دنیا جہان سے افضل, میرے باپ سے, دادا سے, تمام میرے اصول سے اور میرے فروع سے سب سے جو ہے میرے لیے افضل ہیں اور سب سے زیادہ مستحق محبت ہیں, یہ بھی جو ہے وہ اصل ایمان سے ہے اور اس کے بغیر جو ہے وہ ایمان رہے بدلے کے صحیح نہیں ہو سکتا. البتہ اب جو ہے اس اعتقاد کے ساتھ ساتھ بالفعل اس محبت کے ساتھ جو ہے تخلق اور ایسی محبت مومن کا اخلاق ہو, اس میں جو ہے لوگوں کے مراتب جو ہے وہ مختلف ہیں. ان میں جو ہے سب سے عظیم مرتبہ جو ہے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تبارک و تعالی علیہ مجمعین کا ہے کہ ان کو حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی عظم کا دیدار نصیب ہوا اور انہوں نے جو ہے اپنی جانیں قربان کی, اپنے جگر پاروں کو حضور کے لیے قربان کیا اور اپنے خاندان کو, رشتہ داروں کو, سب کو حضور کے لیے جو ہے قربان کیا. یہ جو ہے اس محبت سے تخلق اور یہ اخلاق جو ہے یہ سیرت حمیدہ جو ہے اس کا سب سے بڑا حصہ جو ہے وہ صحابہ کرام رضوان اللہ تبارک و تعالی اجمعین کو ملا. اب یہاں پر حب ایمان سے مراد یہاں پر جو ہے ایک خصلت خاصہ ہے مومن کی, وہ یہ ہے کہ جس کے دل میں حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی عظمہ کی محبت جو ہے گھر کر لیتی ہے اور راسخ ہو جاتی ہے, رچ بس جاتی ہے, تو وہ حضرت حسان ابن ثابت کی طرح سے جو ہے وہ پکارتا ہے کہ نبی و والدتی و عرضی لعرض محمد منکم فداؤ. کفار قریش کو جو ہے مخاطب کر کے حسان ابن ثابت منبر رسول پر کھڑے ہو کر کے حضور کے سامنے جو ہے عرض کر رہے ہیں اور حضور سرور عالم صلی اللہ تعالی وسلم یہ سن رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا باپ اور میری ماں اور میری آبرو محمد کی آبرو پر سب فدا ہے. اور یہ نہیں کہ یہ عقیدہ ہی تھا بلکہ ان لوگوں نے جو ہے کر کے دکھایا. تو یہاں پر جو ہے لا یؤمن احدکم سے مراد یہاں پر یہ بذل نفس اور بذل مہجا, سرکار کے لیے اپنی جان کو جو ہے قربان کرنے کے لیے جو ہے تیار کر رہنا, جب تک کہ اپنی جان میرے لیے قربان نہ کرے تو وہ مومن کامل نہیں ہوگا. اب یہاں پر جو ہے یہ ہے کہ تفسیر آیت کریمہ یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک, قرآن کریم نے یہ ارشاد فرمایا اے نبی حسبک اللہ, اللہ تمہیں کافی ہے اور وہ کافی ہیں جو تمہارے مومنوں میں جو تمہارے پیروکار ہیں وہ کافی ہیں. مراد ان سے یہ ہے کہ
جو وہ مسلمان جو تمہارے لیے جو ہے اپنی جان دے دیں وہ تمہارے لیے جو ہے کافی ہیں. چلیے ہو گئی بات. کہتے ہیں کہ حضرت ابو الزناد جو اس حدیث کی سند میں جو ہے وہ ایک راوی ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کا جوامع کلم میں سے ہے, کہ کلمات مختصر ہیں اور معنی جو ہے اس کے جو ہے وہ بہت زیادہ ہیں, معنی کا سمندر جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ لہریں مار رہا ہے. اس لیے کہ محبت کی قسمیں جو ہے محبت کی تین قسمیں ہیں, ایک محبت جو ہے جس میں اجلال اور اعظام. محبت یہ ہے کہ میرے ساتھ کسی نے جو ہے احسان کیا, مجھ کو کسی نے پیسہ دیا یا روٹی کھلائی یا کپڑا پہنایا, میرے ساتھ اس نے احسان کیا, تو اب جو ہے یہ جو ہے آدمیوں کی فطرت میں ہے کہ قلوب جو ہے وہ مجبورۃ علی حب من احسن الیہا, لوگوں کے دل جو ہے اس طور پر جو ہے وہ اللہ نے ان کی فطرت میں رکھا ہے کہ جو ان کی طرف احسان کرتا ہے اس کو پسند کرتے ہیں, وہ بغض من اساء الیہا, اور جو ان کی طرف جو ہے وہ بد سلوکی سے پیش آتا ہے اس کو جو ہے وہ مبغوض رکھتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیے کہ محبت اجلال اور تعظیم, یہ جیسے باپ سے آدمی محبت کرتا ہے تو یہ محبت جو ہے اس میں محبت میں جو ہے اجلال بھی ہے تعظیم بھی ہے, اس کا ادب بھی کرے گا اس کی تعظیم بھی کرے گا, باپ سے ماں سے اس طور پر محبت ہوگی. اور جو جس میں شفقت ہو اور رحمت ہو, جیسے باپ اپنے بیٹے سے اور بڑا اپنے چھوٹے سے محبت کرتا ہے, اور محسن کے ساتھ محبت, یہ جو ہے یہ محبت کے آدمی جو ہمارا محسن ہے ہم اس سے محبت کریں. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ان تینوں محبتوں کے بدرجہ عدم جو ہے مستحق ہیں اور ان کے جامع ہیں, اور حضور نے جو ہے ان کلمات میں جو ہے ان تینوں محبتوں کا جو ہے احاطہ فرمایا. چلیے کہتے تینوں محبتوں کا جو ہے وہ جو ہے احاطہ فرما دیا. اب محبت اجلال کا تقاضا یہ ہوا کہ مجھ سے آدمی محبت کرے تو جتنی اپنے باپ اور اپنے بڑوں سے محبت کرتا ہے اور ان کی عزت کرتا ہے, میری محبت میری عزت ان سب سے دنیا جہان میں جتنے عادم ہیں جتنے اکابر ہیں ان سب سے زیادہ میری محبت ہے اور میں اس کا مستحق ہوں. اور شفقت اور رحمت نے وہ بھی جو ہے, اور اس کے علاوہ یہ کہ محبت احسان کی بنا پر, تو اب آدمی احسان کی بنا پر محبت کرتا ہے تو میرا احسان جو ہے تمام مخلوقات پر اور تمام کائنات پر جو ہے میرا ہی احسان ہے, اگر میرا احسان نہیں ہوتا تو کائنات وجود میں نہیں آتی, لہذا جو ہے اس تیسری محبت کا جو ہے سب سے زیادہ جو ہے سرکار مستحق ہے. محبت ہی میں سے یہ ہے کہ حضور کی سنت کی مدد کرے ان کی شریعت کا دفاع کرے. اب بذل نفس, ان کے لیے جان نثاری کا جذبہ رکھے اور یہ تمنا کرے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی حیات ظاہری میں میں حاضر ہوتا تو میں ان کے لیے اپنی جان قربان کر دیتا. اور وہاں سے جو ہے یہ صاف ظاہر ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کا حق جو ہے بہت عظیم ہے اور ان کی محبت کا درجہ جو ہے بہت بڑا ہے, اور یہ محبت جو ہے وہ عین ایمان ہے, یہاں تک کہ ان محبت
ایمان کی محبت حقیقت ایمان میں داخل ہے. ایمان کی حقیقت بے محبت جو ہے ہو نہیں سکتی. اور ہاں اور ولایت سب سے افضل حضور کو جانے اور حضور کی سب سے زیادہ قدر منزلت کرے اور حقیقتا جی. ومن لم يعتقد ذلك واعتقد سواه فليس بمؤمن. بتحقیق انافته بتحقیق انافت قدر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ومنزلته علی کل والد و ولد و محسن و متفضل. ہاں حضور کی قدر و منزلت جو ہے وہ سب سے زیادہ باپ پر بیٹے پر اور تمام جتنے کائنات میں محسنین ہیں اور فضل والے ہیں احسان والے ہیں ان سب پر حضور کی جو ہے قدر و منزلت جانے. سب سے بڑا محسن حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کو سمجھے اور باپ سے اور اولاد سے سب سے زیادہ جو ہے حضور سے زیادہ جو ہے محبت کرے. کہتے ہیں امام قاضی نے فرمایا کہ جو اس کے خلاف کا اعتقاد کرے وہ مومن نہیں ہے. مومن وہی ہے جو اس طور پر حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم سے محبت کرے. محمد ہے متاع عالم ایجاز سے پیارا، پدر مادر برادر مال و جان اولاد سے پیارا.